صراط مستقیم چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں، بیل بٹن لازمی پریس کرے گا تاکہ جیسے میں کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں فوری طور پہ آپ لوگوں کو مل سکے۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ لوگ؟ دوستو، اس سال محرم میں شاہی فرمان کے تحت سعودی عرب میں جو خواتین ہیں ان کو ڈرائیونگ کرنے کی اجازت دے دی گئی تھی، اور اس بارے میں جو فائنلی انہوں نے روڈ کے اوپر گاڑی ڈرائیو کرنی تھی وہ 10 شوال 1439 یعنی کہ 24 جون 2018 سے انہوں نے باقاعدہ ڈرائیونگ شروع کرنی تھی۔ دوستو، اس بارے میں ایک بہت اہم خبر آئی ہے کہ آج وہ پہلا دن ہے جس میں ایک پہلی عورت کو سعودی عرب میں ڈرائیونگ لائسنس باقاعدہ طور پہ سعودی حکومت کی طرف سے جاری کر دیا گیا ہے، جو میں آپ سے ویڈیو شیئر کر رہا ہوں، اس میں آپ باقاعدہ دیکھ سکتے ہیں کہ اب آنے والے کچھ ہی دنوں میں 37% خواتین فوری طور پہ روڈ پر گاڑی ڈرائیو کرنے کے لیے تیار ہیں، اور اس بارے میں پچھلی ایک سروے رپورٹ آئی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ 10 شوال 1439 یعنی کہ 24 جون 2018 سے 37% خواتین جو ہے وہ ڈرائیونگ باقاعدہ روڈ پر گاڑی چلائیں گی۔ تو دوستو، آج ایک پہلی سعودی خاتون کو ڈرائیونگ لائسنس مل چکا ہے، یہ میں آپ سے نیوز شیئر کر رہا ہوں کیونکہ اس بارے میں یہ ایک بہت اہم قدم ہے سعودی عرب میں، جو کہ سعودی عورتیں اور غیر ملکی عورتیں سب کے لیے برابر قوانین ہیں، اور اس بارے میں کوئی مرد اور خواتین کے درمیان کوئی فائن کے لحاظ سے یا ڈرائیونگ کے لحاظ سے کوئی امتیاز نہیں ہے، دونوں میں کوئی ڈفرینس نہیں ہے، وہی سیم رولز لیڈیز کے لیے بھی فالو ہوں گے جو کہ جینٹس کے لیے ہوتے ہیں۔ امید کرتا ہوں یہ انفارمیشن دوستو آپ کے کام آئے گی، میری ویڈیو کو لائک لازمی کرے گا، اس کو دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کرے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، السلام علیکم۔